الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله اس کے علاوہ جو آج ہمارا موضوع ہے سنن فطرت کے علاوہ قضاء حاجت کے آداب، قضاء حاجت کے آداب، دیکھیے اسلام ایک کامل اور مکمل دین، اس میں کوئی نقص نہیں، اس دین میں کوئی عیب نہیں ہے، کوئی نقص نہیں ہے، یہ کامل دین ہے۔ جیسے اللہ کی ذات کامل ہے، اللہ کی ذات میں کوئی نقص نہیں، اسی طرح اللہ کا جو دین اللہ نے پسند کیا ہمارے لیے، اپنے بندوں کے لیے، اس میں کوئی نقص کوئی عیب نہیں۔ اسلام نے زندگی بھر ہر جگہ پر ہر شعبے میں مکمل تعلیمات اسلام نے دی، اور بالکل آسان ہے یہ تعلیمات، بالکل آسان، کوئی دشواری نہیں، کوئی مشکل نہیں، کوئی نہیں بتا سکتا کہ کوئی حکم مشکل ہے ہمارے لیے، آسان ہے۔ بندوں کے حساب سے، ان کی عمر کے حساب سے، حالتوں کے حساب سے، زمانے کے اعتبار سے اللہ تعالیٰ نے بہت سارے احکامات دیے ہیں، اور اسلام مکمل دین ہے۔ یہ نقص کی بات نہیں ہے کہ قضاء حاجت کے آداب بھی ہمیں بتائے گئے ہیں، یہ کوئی عیب کی بات نہیں، یہودیوں نے تو عیب سمجھا تھا، نکتہ چینی کی تھی سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، وہ مشہور روایت، انہوں نے کہا علمکم نبیکم کل شیء حتی الخراء، تان کرتے ہوئے کہا کہ تمہارا نبی کیسا ہے، مذاق اڑایا یہودیوں نے، تمہارا نبی کیسا ہے کہ ہر چیز سکھا دی، حتیٰ کہ پیشہ پاخانے کے طریقے بھی سکھا دی۔ تو سلمان فارسی وہاں مایوس نہیں ہوئی، بلکہ ڈٹ کر جواب دیا، کہا اجل، کہا کہ ہاں یہ تو فخر کی بات، کہا یہ فخر کی بات ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی آداب بتائے، تمہیں یہ آداب نہیں معلوم، پیشہ پاخانہ کر کے کیسے طہارت لی جائے تمہیں یہ بھی نہیں، طریقہ نہیں آتا، لیکن ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی طریقہ بتایا تاکہ ہم مکمل طریقے سے پاک و صاف رہیں، اس حالت پر رہیں جو اللہ کو پسند ہے۔ آپ نے فخر کیا، اسلام کی خوبی بتائی کہ اسلام مکمل دین ہے جو ہر شعبے میں رہنمائی کرتا ہے، اپنے ماننے والوں کی صحیح رہنمائی کرتا ہے اسلام۔ تو قضاء حاجت کے بھی آداب ہمیں بتائے گئے ہیں، گھر میں ہو بیت الخلاء تو ہم وہیں پر قضاء حاجت کریں، اور اگر آبادی میں ہم جا رہے ہیں، صحرا میں کوئی کھلی جگہ ہو، دور جانا چاہیے، اتنی دور کہ ہم کسی کو نظر نہ آئیں، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا۔ مغیرہ بن صوبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہور روایت ابو داؤد کی حسن درجے کی ہیں، فرماتے ہیں کانا اذا ذهب لحاجته ابعد فی المذهب، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب قضاء حاجت کے لیے جاتے بہت دور چلے جاتے۔ اسی طرح دوسری روایت میں الفاظ ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت دور چلے گئے اور وہاں جا کر آپ نے قضاء حاجت کی، ہمیں نظر نہیں آئے۔ تو اگر صحرا میں ہیں انسان تو بہت دور چلے جائیں، وہاں جا کر اپنی ضرورت پوری کریں، لوگوں کے سامنے، اور ایسی جگہ کے نہیں جہاں لوگ گزر رہے ہوں، لوگوں پر نظر پڑتی ہوں، ایسی جگہ پر نہیں کرنا چاہیے۔ اسی طرح بیت الخلاء میں داخل ہوتے وقت یہ حکم دیا گیا کہ ہم بایاں پیر اندر رکھیں، پہلے بایاں لیفٹ، اور دعا پڑھیں بسم اللہ اللہم انی اعوذ بکا من الخبث والخبائث۔ بعض روایتوں میں بسم اللہ کا لفظ نہیں ہے، بعض دیگر روایتوں میں بسم اللہ کا بھی اضافہ ہے، صحیح حدیث بسم اللہ اللہم انی اعوذ بکا من الخبث والخبائث، جو خبیث جن ہوتے ہیں، شیطان ہوتے ہیں، اور ان کی جو فیمیل جو مونس ہوتی ہے، خبیثات، ان سے پناہ مانگی گئی، کیونکہ وہ گندی جگہ ہیں، وہاں پر شیاطین رہتے ہیں، سرکش، ان سے پناہ مانگی گئی۔ تو پہلے بایاں پیر اندر رکھنا چاہیے، اور واپس آتے وقت دہنا پیر باہر ہونا، جو بھی اچھی جگہ ہیں وہاں پر دہنا ہاتھ یا دایاں پیر رکھنے کا حکم۔ مسجد ہم آتے ہیں، دہنا پیر اس کا اپوزٹ ہے، دہنا پیر مسجد میں جاتے وقت بایاں پیر، بیت الخلاء میں اس کا بالکل اپوزٹ، بایاں پیر اندر رکھیں، آتے وقت دایاں پیر باہر رکھیں، اور غفرانہ کا دعا یہاں پڑھنی۔ اس کے علاوہ کچھ جگہیں ایسی ہیں جہاں پر قضاء حاجت، پیشاب یا پاخانہ کرنے سے منع کیا گیا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہور روایت ہے اس سلسلے میں جو صحیح مسلم میں ہے، اتقوا اللعینین، کہا دو لعنت کرنے والی چیزوں سے بچو، اس میں کہا آپ نے
الذي يتخلى في طريق الناس او في ظلهم، لوگوں کا کوئی عام راستہ جہاں سے لوگ گزرتے ہیں، ان کی راہ ہے گزرنے کی جگہ، وہاں پیشہ پاخانہ کرنے سے منع کیا گیا اور لعنت قرار دی گئی کہ ایسا کرنا لعنت، ملعون ہے وہ شخص، اس پر اللہ کی لعنت، مطلب اللہ کی رحمت سے دوری کی بد دعا، لعنت کے معنی اللہ کی رحمت سے دور ہو جائے وہ شخص. اور اسی طرح جہاں سایہ دار درخت ہو یا کوئی سایہ دار جگہ ہو جہاں لوگ بیٹھتے ہیں، اپنی آپس میں جو باتیں وہ کرتے ہیں، ملاقات کرتے ہیں، تو ایسے سایہ دار درخت یا کسی بھی سایہ دار جگہ پر پیشہ پاخانہ کرنے سے، خدا حاجت کرنے سے منع کیا گیا، سختی سے منع، بلکہ کبیرہ گناہ. ابن حجر حیثمی رحمۃ اللہ علیہ کی جو کتاب ہے الزواجر، الزواجر میں آپ نے اس کو کبیرہ گناہوں میں شمار کیا ہے، بڑے بڑے گناہ. اسی طرح غسل خانے میں پیشاب کرنے سے منع کیا گیا ہے. اور عام طور سے قدیم زمانے میں آپ جانتے ہیں کہ غسل خانہ جو ہوتا تھا، جسے اس سے پہلے درس میں اشارہ کیا، وہاں پانی وہیں جمع ہو جاتا تھا، پانی بہنے کی کوئی جگہ نہیں رہتی. آج کل کچھ حمام بڑے بنائے جاتے ہیں یا پیشاب جو ہے بہہ کر چلے جاتا ہے، اگر مجبوری ہے انسان کو، یا زور جلدی سے آ گیا تیز رفتار میں، تو ایسی صورت میں کر کے پانی بہا دے. شرط یہ ہے کہ پیشاب کے خطروں سے بچیں، پیشاب کے چھینٹوں سے بچنا چاہیے، کیونکہ سخت وعید سنائی گئی ہیں کہ جو پیشاب کی چھینٹوں سے نہیں بچتا، خبر کا جو عام عذاب ہوتا ہے استنزح من البول، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا پیشاب کی چھینٹوں سے بچو، فَإِنَّ عَامَّتَ عَذَابَ الْخَبْرِ مِنْ، کہا کہ عام طور سے پیشاب کے چھینٹوں سے نہ بچنے کی وجہ سے اکثر لوگوں کو خبر میں عذاب دیا جاتا ہے، تو اس سے بچنا چاہیے. اسی طرح کوئی جانور کی بل ہو یا کسی بھی زہریلے جانور کی بل ہو، وہاں پیشاب کرنے سے بچنا چاہیے. بعض جگہ پہ جو کچھ دراڑیں ہوتی ہیں، وہاں پر پیشاب کرنے سے یا تو جانور، موذی جانور ہوگا وہ تکلیف دے گا، یا بعض جگہوں پر کہا گیا وہاں جن وغیرہ بھی رہتے ہیں، تو جہاں بھی کوئی سوراخ ہو، بل ہو، وہاں پیشاب کرنے سے بچنا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع کیا. عبداللہ بن سرجس رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان یبالا فی الجوہری، فی الجوہری کا لفظ آیا ہے، حدیث کو علامہ البانی ضعیف قرار دیا ہے، لیکن علماء نے اس بات پر اتفاق کیا کہ ایسی جگہ نہیں ہونا چاہیے، جانوروں کو بھی تکلیف ہوگی، یا کوئی موذی جانور ہے، سانپ بچھو وغیرہ، انسان کو تکلیف دے سکتے ہیں. اسی طرح کھڑے ہو کر پیشاب کرنے سے منع کیا گیا، کھڑے ہو کر پیشاب نہیں کرنا چاہیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم منع کیا. جابر رضی اللہ تعالیٰ مشہور حدیث صحیح مسلم میں ہے، انا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہا ان یبالا فی الماء الراکد، جو پانی نہیں بہتا، ایک ہی جگہ کھڑا رہتا ہے، اس پانی میں پیشاب کرنے سے منع کیا، چاہے تالاب کی شکل میں ہو، حوض کی شکل میں ہو، یا بارش کا پانی جہاں جمع ہوتا ہے، لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، وہاں پیشاب کرنے سے پرہیز کرنا چاہیے. کبھی ضرورت ہو، کوئی بیمار ہیں یا کمزور ہیں بڑھاپے کی وجہ سے، پیالے میں اگر کوئی ایک پیالہ ہے، کوئی ایک ٹب ہے چھوٹا سا، اس میں پیشاب کر کے بعد میں اس کو بہایا جا سکتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب کمزور ہو گئے تھے وفات سے پہلے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چار پائی کے نیچے ایک چھوٹا سا ٹب رکھا گیا تھا، اس میں اللہ کے نبی رات میں پیشاب کرتے تھے، بعد میں اس کو پھینک دیا جاتا تھا. تو ضرورت کے وقت ایسا بھی کر سکتا ہے کوئی کمزور ہے. آج کرتے میں جو بیمار ہوتے ہیں ایک پاکٹ ان کے لیے لگا دی جاتی. اسی طرح جو بھی چیزیں جس کو شریعت نے احترام کی نگاہ سے دیکھا ہے، جو بھی جس چیزوں کا احترام ہم کرتے ہیں، خاص طور سے کھانے پینے کی چیزیں، اس کے علاوہ کچھ ایسی چیزیں ہیں جس سے اچھے لوگ پسند نہیں کرتے کہ اس سے آپ قضاء حاجت کریں، اس کا استعمال کریں، اسی طرح ان چیزوں میں وہ بھی آتی ہیں کہ کوئی بھی قابل احترام چیز ہے جس میں قرآن کی آیتیں ہوں، احادیث ہوں، اللہ اس کے رسول کا نام ہو. خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ طریقہ تھا. انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشہور روایت کہتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب قضاء حاجت جاتے تو اپنی انگوٹھی کو نکال لیتے، انگوٹھی میں محمد الرسول اللہ لکھا ہوا تھا، اللہ کے نبی کے انگوٹھی پر محمد الرسول اللہ لکھا ہوا تھا، اللہ کے نبی اس کو نکال کر باہر رکھ دیتے تھے کہیں اچھی جگہ پر، اور قضاء حاجت کے لیے چلے جاتے. تو اسی طرح کی کوئی بھی چیز ہے جس میں اللہ کا نام ہے، قرآن کی آیتیں ہیں، یا قرآن ہمارے پاس ہے مصحف کی شکل میں، اس کو باہر ہی رکھنا چاہیے. اور اسی طرح
اس بات کا خیال رکھیں قضائے حاجت کے سنے اس بات کا حکم دیا کہ اپنی ستر کی حفاظت کریں، ستر کو کوئی دیکھ نہ سکے، مکمل ستر ہونا چاہیے، چھپ کر ہم قضائے حاجت کریں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب دور بھی جاتے تھے، حدیث میں الفاظ آئے ہیں کہ جب تک زمین سے قریب نہیں ہوتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کپڑا نہیں ہٹاتے تھے جسم سے، یہ بھی ہونا چاہیے، بالکل قریب ہونے کے بعد کپڑا ہٹانا چاہیے۔ اور ایک دوسری روایت ہے ابو داؤد کی، اس میں یہ الفاظ آئے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ جو قضائے حاجت کے لیے آئے وہ پردہ کریں۔ اسی طرح قضائے حاجت کے سلسلے میں اس بات کا حکم دیا گیا کہ ہم قبلے کا رخ نہ کریں، اپنی پیٹھ یا اپنا پیٹ کو، پچھلا حصہ، سامنے والا حصہ، دونوں حصوں کو ہم قبلے کی طرف نہ کریں، اس سے منع کیا گیا۔ بعض علماء نے کچھ حدیثیں ہیں جس میں اس بات کی رخصت آئی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چار دیواری میں آپ نے قضائے حاجت کی، قبلے کا رخ کیا تھا، تو علماء نے کہا اگر ہم باہر قضائے حاجت کر، صحرا جہاں پر قبلہ اور ہمارے درمیان کوئی چیز نہیں ہے آڑ میں، وہاں تو نہیں کرنا چاہیے، منع ہے، نہ پیٹ کر سکتے ہیں، نہ پچھلا حصہ، پیٹ کا حصہ نہ پیٹ کا حصہ، دونوں حصے نہیں کر سکتے۔ ہاں البتہ قضائے حاجت جو گھر میں بنائے جاتے ہیں، بیت الخلاء یا مسجدوں میں، جہاں بھی چار دیواری ہیں، تو وہاں گنجائش علماء نے دی ہیں، اگر غلطی سے بنا دیے گئے ہیں تو اس میں اجازت ہے، لیکن پھر بھی الحمدللہ آج تو اکثر جگہ پر ایسے نہیں بنائے جاتے، قبلہ رخ نہیں ہوتا، بلکہ شمال اور جنوب کے حصے میں بنائے جاتے ہیں اس رخ میں۔ تو منع جہاں آئی ہے علماء نے کہا کہ وہاں خالی جگہ، صحرا ہو، کھلی جگہ، وہاں منع ہے، البتہ بنیان ہے جہاں پر چار دیواری بنائی جاتی یا قبلے کے درمیان کوئی چیز آڑ ہے تو کوئی مسئلہ نہیں۔ جیسے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی آیا، مروی ہے کہ آپ اپنی سواری کو سامنے رکھ دیتے، سواری کو آڑ میں رکھ کر آپ قضائے حاجت کیا کرتے تھے، بعض روایتوں میں آیا ہے۔ اور اسی طرح کھڑے ہو کر اگر کبھی ضرورت ہو، مجبوری ہے، کھڑے ہو کر پیشاب کیا جا سکتا ہے، مجبوری ہے، بیماری ہے، یا پیر میں کوئی بیماری ایسی ہے، رگ کبھی پکڑے جاتی ہیں کہ جھکنا مشکل ہو جاتا ہے، یا کمزوری ہو جاتا ہے، جو بوڑھے لوگ ہیں ان کے لیے جھکنا مشکل ہو جاتا ہے، کھڑے ہونا کبھی مجبوری ہو جاتی انسان کی۔ حدیث میں بھی آیا ہے، حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہیں، فرماتی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں تھا ایک مرتبہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک جگہ پر آئے، وہاں تھوڑی گندگی تھی، بیٹھنے کے لیے کوئی جگہ مناسب نہیں تھی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو کر آپ نے پیشاب کیا، تو اس سے علماء۔ ایک دوسری حدیث ہیں جس میں عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کھڑے ہو کر آپ نے پیشاب نہیں کیا، یہ دو حدیثیں ہمارے سامنے۔ تو جہاں عائشہ صدیقہ کے بارے میں علماء نے کہا کہ گھر کے بارے میں آپ نے بتایا، گھر میں جو ہوتا تھا آپ جانتی تھیں، اللہ کے نبی گھر میں بیٹھ کر ہی کرتے تھے، یہ معلوم تھا آپ کو، باہر یہ واقعہ جو حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے، باہر کا معاملہ ہے، اللہ کے نبی باہر گئے تھے ایک مرتبہ، یہ واقعہ پیش آیا تھا، اور وہاں مجبوری تھی، وہاں گندی جگہ تھی، وہاں مناسب جگہ نہیں تھی بیٹھنے کے لیے، تو اللہ کے نبی نے کھڑے ہو کر، دور جا کر کھڑے ہو کر آپ نے پیشاب کیا۔ تو علماء نے دونوں حدیثوں کو سامنے رکھ کر کہا کہ مجبوری اگر انسان کی ہے، کوئی ایسی جگہ ہے جہاں گندگی ہو، بیٹھنے کے لیے جگہ مناسب نہ ہو، یا کوئی بیماری ہے، یا بڑھاپا، کمزوری ہے، جھکنا مناسب نہیں ہے انسان کے لیے، تو رخصت دی ہے علماء نے۔ شرط یہ ہے کہ وہ نرم جگہ کا انتخاب کریں جہاں پیشاب کے خطرے، چھینٹے نہ اچھلتے ہوں، اس کا خیال ہونا چاہیے۔ اگر کبھی بے احتیاطی بھی ہو گئی، احتیاط نہیں کر سکے، تو فوراً اس جگہ کو دھونا چاہیے جہاں خطرے، چاہے کپڑے پر ہوں یا جسم پر ہوں، دھو دینا چاہیے، ورنہ وہ سخت وعید ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہے کہ عام خبر کا جو عذاب ہوگا ایسے لوگوں کو جو پیشاب کی چھینٹوں سے نہیں بچتے۔ اسی طرح قضائے حاجت کے دوران گفتگو نہیں کرنا چاہیے، بات نہیں کرنا چاہیے، یا ایسی حالت ہوتی ہے کہ انسان خود کراہیت محسوس کرتا ہے، تو جو لوگ اس حالت میں گفتگو کرتے ہیں، صحیح لغیر ہی حدیث کا حکم ہے، ابو داؤد اور ابن ماجہ کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قضائے حاجت کے وقت جو لوگ گفتگو کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان سے ناراض ہوتے ہیں، اللہ ان کو پسند نہیں کرتے۔ اسی طرح
ابن عمر سے مروی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اللہ کے نبی نے ایک مرتبہ آپ پیشاب کر رہے تھے، خدا حاجت کر رہے تھے، کسی کا گزر وہاں سے ہوا، اس نے سلام کیا، اللہ کے نبی نے جواب نہیں دیا، تو اسے منع کیا گیا ہے۔ اور اسی طرح خدا حاجت کے دوران بائیں پیر پر بیٹھنے کے سلسلے میں ایک حدیث آئی کہ کیسے بیٹھیں، بائیں پر زیادہ جھکاؤ ہونا چاہیے، اس سلسلے میں ایک حدیث ہے لیکن ضعیف ہے حدیث، اس میں ایک راوی ہیں اس کو علماء نے ابو حازم خادی، ابو حازم محمد صبی علاق رحمہ اللہ، جن کا ابھی ایک مہینہ پہلے تقریباً انتقال ہوا، محقق تھے رحمہ اللہ، صبحی حسن حلاق اچھے محقق تھے جن کا ابھی ایک مہینہ پہلے انتقال ہوا، انہوں نے اس حدیث کو ضعیف قرار دیا اور اکثر علماء نے ضعیف قرار دیا ہے، لیکن طبی نقطہ نظر سے علماء نے بتایا ہے، ایک ڈاکٹر ہیں محمد علی، ان کا کہنا ہے کہ اس سے کیا ہے، بائیں پیر پر اگر کچھ وزن ہو تو خدا حاجت کرنے میں آسانی ہوتی ہے، بہرحال تجربہ ہے لوگوں کا، اس جیسے مناسب ہو بیٹھیں، لیکن حدیث جو آئی اس سلسلے میں ضعیف ہے۔ اسی طرح اگر کوئی پانی نہیں ملا تو وہاں شریعت نے اجازت دی ہے کہ پتھر کا استعمال کریں، اور تین عدد میں ہونا چاہیے، تین سے کم نہیں، تین یا اس سے زیادہ طاق عدد میں، تین، پانچ، سات، نو، اس طرح جتنی ضرورت ہو پتھر ڈھیلا استعمال کر سکتے ہیں، تین سے کم میں استنجا کرنے سے منع کیا گیا۔ اگر ڈھیلوں کے بعد پانی بھی استعمال کرنا چاہیں، پانی ضروری نہیں ہے، اگر ڈھیلوں سے پاکی ہو جائیں، شریعت نے گنجائش دی ہے، اگر کرتے ہیں تو بہتر ہیں، افضل ہیں، اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کی تعریف بیان کی ہے جو لوگ کیا ہیں، پانی کا بھی استعمال کرنے کو بہتر سمجھتے ہیں۔ اسی طرح جو بھی چیز کھائے پینے جانے والی ہیں اس سے کیا ہے، خدا حاجت صاف نہیں کرنا چاہیے، اس سلسلے میں اس بات کا بھی حکم دیا گیا کہ ہڈی اور گوبر سے منع کیا گیا ہے، اور بتایا گیا کہ ہڈی جو ہیں جنوں کی غذا ہیں اور گوبر ان کے جانوروں کی غذا ہیں، اس سے منع کیا گیا، حدیثوں میں صحیح حدیث ہیں، صحیح مسلم میں موجود۔ اسی طرح اس حکم میں جو بھی تکلیف دینے والی چیزیں کانچ وغیرہ ہیں، کانچ ہے یا اس طرح کی جو بھی نوکیلی چیزیں ہوتی ہیں، اس سے بھی خدا حاجت نہیں کرنا چاہیے، اور بائیں ہاتھ سے خدا حاجت صاف کرنا چاہیے، خدا حاجت جو ہے بائیں ہاتھ سے ہونا چاہیے، دائنے ہاتھ کا استعمال نہیں، اسے منع کیا گیا۔ اسی طرح ٹیشو پیپر سے بھی، کیونکہ اس سے بھی پاکی صفائی ہو جاتی ہیں، علماء نے اس کی گنجائش دی۔ اور خدا حاجت کرنے کے بعد زمین کو جو ہے ہاتھ پر مل لینا چاہیے، یا صابن وغیرہ ہو تو اس سے دھو لینا چاہیے، بہتر ہے، افضل ہے۔ اس کے علاوہ جو آخری جو ہمارا موضوع آج کا ہے، موضوعوں پر مسح کرنے کے سلسلے، موضوعوں پر ساکس